أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو المعين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للموحدين غرنارولدین ولمنقرین السلاۃ وسلام علّ سیدم المرسلین خاتم النبیین مولانا مولا موللاقنائین جد الحسن و الحسن عبالقاصم محمد ولا ما ابن عمه ووزيره ووصيه وخليفته مطلوب كل قالب غالب كل غالب مولانا علي بن ابي طالب وعلى محمد. محمد. الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أظهر الله عنهم الرس وطخرهم تطهيرا <applause> ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يؤمن هذا إلى قيام يوم الدين أما بعد موضوع سخن بندين بودي ان از مؤمنان سرزد می شود بعد از گناهان باید ماها توبه بکنیم استغفار بکنیم تا این که اون گناه کی سرزد شده است البته این که پناه می بریم از این گناه ها ولی این گناه کی سرزد شده از طریق به التفاتی یا از طریق گمراه شدن از ابلیس ما وقتی که لطف و کرم خداوند متعال ما شامل حال بشود اون وقت تابار استغفار جوری باید باشد که قبول بشود که خدا قبولم بکند پس رفتار برای توبه و رفتار برای استغفار ما وقتی که انتخاب بکنیم باید از طرز باشد که توبه های ما قبول بشود بارگاه رب العزت ترحم دارد رحمت دارد ولی وسیله ها می خواهد بدون وسیله اگر ما این گناهان که از چند روز ما این گناهان کبیره کی برای اونها عذاب خدا هم معین شده است در زندگی های برزخ و در قیامت هر دو ذکر کرده بودیم ما بین اونها مثلا حرام خوردن کاری حرام کردن مثل این که شراب خورده چیزهایی که از پولهای حلال خریده ولی اون چیزها حرام است گاه برعکس است چیزهایی که حلالند ولی پولها حرام است این حرام خوردن از این دو طریق بعد کارهایی که نباید بکند از نظر اخلاقی هم زیشت و بعد و از نظر اجتماع و شریعت هم بد شریعت اون را حرام قرار داده است از قبیل هم جنس بازی و لوات و زنا همچنین چیزهایی که اخلاقی تر باید نفرت بشود مثل دروگویی عبجویی دروی شدن اینها را یکی یکی ما های اینها را بیان کرده ای ما بین اینها یکی از گناه عظیم که دارد خداوند متعال از این گناه ما را دور نگه دارد اون گناه حسد حسد کردن ما بین خودمون و این بیماری است و مرضی است که خیلی موزی برای حاسد خود در دنیا هم عذیت کننده است زندگی خود حاسد هم بد است خود حاسد هم اصلا نمی تواند در زندگی خودش در این دنیا ها موفق باشد برای خاطر این که این حسد خودش یک مرض بلکه یک عذاب است از طرف خدا افرادی که از طرف خدا برای اونها عذاب آمده است از این قبیل یکی از حاسدان هم هستند که در دنیا عذاب می کشن. این حاسدانه که حسودت می کنند بدی این و نفرت از طرف خداوند متعال اش شده است بس است همون آیه که فرموده است قل و برب الناس ملک الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي وسوس في صدور الناس قبل ذي در سوره فلق است قل اعوذ برب الفلق مما شر من الخلق ومن شر حاسد اذا حسد يعني ان كي بريم اذ شر حاسد ونندر در حال حسد وقتی که حسد می کند این قضیه جوری منجر می شود که حسد میکشاند به قتل این قضیه حضرت حابیل علیه الصلاة و السلام که برادر از قابیل حسد کرده بود در اون موقعی که بارگاه ازدی اینها عبادت کردن و قربانی کردن و می خواستن که قبول به افتاد و قربانی حضرت حابیل قبول افتاد و این از نظر قبول افتادن قربانی حسد کرد این حسد تا اینجا رسید که برادر بزرگ و متین و متقی اون را قتل رسنده وقتی که به قتل رسونده خودش هم خیلی نادم شد این کاری بد کردم اولین مقتول بر عرض کی شده است با خاطر حسد است یعنی این چیزی که این قدر زشت است که قتل و غارت گرید بر عرض کی اتفاق افتاده است از طریق حسد پس دیدید که در قرآن هم نفرت و در تاریخ هم نفرت آمیز و ننگ مردم اون را هم نمی پسندن اونا را هم خیلی نفرت می کنند اتفاقا هر شخصی که خودش هم حاسد هست اون هم حسد را بد می داند برای خاطر این که هر حسد یه دونه حسد دیگر هم دارد تا اون که محسود دارد حسد هم دارد اونا خودش فکر می کنند و میدانند که اون طوری که ما حسد کردیم طرف دیگر هم حسد ما هم هست لذا اون هم بد میداند یه حسد چیز بد است البته روایات فراوان است در رابطه به این که حسد نباید باشد عواقب خوبی ندارد نه در دنیا و نه در آخرت ولی عذابی که برای حسید معین شده است یک عذاب از طریق روایات استفاده شده اونچه که ما اینجا عرض خواهیم کرد اون این بوده است که هر حاسد وقتی که از دنیا می رود و در عالم برزخ زندگی می کند در این حال است که در یک جنگل هست و در اون جنگل است چهار جانب از هر طرف اگر نگاه برداره و ببیند نمی تواند نگاه بکند برای خاطر این کی از هر جانب نگاه را بلند می کند بزرگ دان خود را و می دان خود را و می کنند اون می ترسد تا اینکه چشم خود را بسته می کند بعد همون از دها ده از هر جانب حمله آور می شوند و ما بین اونها هم یک نوع جنگ و جدل است و هر کدوم از دها ده این شخص حاسد و حسد کننده را غلبه پیدا کرد و طعمه خود قرار داد بعد در این که می بلعت و می خورد و یه چند دقیقه بعد از دان خودش همون را بیرون می کند بار دیگر از دهای دیگر می دوند می این را بگیرند یه از دهای دیگر غلبه پیدا می کنه اون هم می بلعد و می خورد و چند دقیقه بعد بعد همون بیرون خواهد کرد تا این که همین قضیه ادامه دارد تا یوم قیامه این مال حاسد است اون که حسد می یکی از گناهان کبیره است البته اونور در روایت داریم که این حسد جوری است که مردم مبتلان علما مبتلاند یعنی جهلا اگر مبتلا مبتلا علما بیشتر اونهایی که علما هستند اونا بیشتر مبتلا بعض روایات دیگر هم گفته که لازم نیست چیز بگیم که با بزرگان اولیا هم این حسد دارد پس برای خاطر همین خدا به این حسد خیلی ناراحت و غضبناک هست عذابهای های معین کرده من هم یک بوده عرض کردم در عالم برزخ و در آخرت هم همین طوری که در جهنم شوزش آتش را فروزان می کنند و ما بین اون آتش همین حاسد را می زرند طوری که یه دفعه میسوزد، سوزد بعد بار دیگر همون جسم و همون اندازه روح پیدا می شود بار دیگر می سوزد بار دیگر می سوزد و این سوزندن هم از طریق خداوند متعال الی یوم قیامه از قیامت هم فیا یا خالدون همیشه همیشه هست یکی دیگر هم مردم که مبتلا به اون هستن اون هم عجیب و غریب هست یکی حسد یکی تکبر متکبران افراد هستند که خود را خیلی بزرگ می دانند تکبر می‌ورزند ورزند که بر زمین وقت که راه می روند قدم را این قدر زور می‌زنند که زمین ها هم جنبش می‌کند کند صدا میاد که زمین ها را چرا لرزان می کنید ای تکبر متکبر که در خود آن خود به خود است اصلا هیچ کس را در نفس و دل و خود جا نمیدهد فقط خود را می‌بیند و چیزهای خود را و در خودی خود مست و با خودی خود مسرور و با خودی خود دیگران را حساب نمی و خود را بالا خود را بلند خود را آلا فکر می کند برای اون هم یکی از عذابه هایی که وارث شده است فرموده که گرزه های آتشین وقتی که در برزخ و قبر می رسد این ملائکه مقربین یکی از اونها می آید کہ بس صورت های ہولناک و خوف آفرین و نزدیک این وامی استاد در قبر و میگه که ست تا تازیانه باید بزنم شما را بعد یکی یکی می شماره و هر تازیانه که زده میشود شود از یک تازیانه آتش فروزان میشه یک قبر پر میشود از این از همون وقت که مرده الى یوم القیامه این عذاب جاری و ساری است قرآن هم مذمت کرده است ای شما تکبر نکنید این کبریای شما خوب نیست اصل خداست ان العزه لله کلها همه عزت پیش خداست شما می خواهید چند تا پول پیدا کردید یه خونه و قصر کی از مردم ها که دارند بهتر گرفتید به همین گول خوردید و فکر می کنید که مردم به مرتبه ما نرسیدن پس من عالی هستم و وقتی که راه میراوید توور میراوید کی مثل ان کی بر زمین مالک زمینہ مستید انہ چیاس چیزیں نہیں اس کی ان توری فکر میں کو نہیں دو مراوید مثلا ان کی اگر ہمین زمین یہ دفعہ جا اگر پیدا میں شما فرو فورو مراوید در ہمین زمین بہ ان کی تکبر میکنی استکبار میکنی یه دفعه اگر زمین یک مقدار جا پیدا میکنه ما بین خودش دیگه رفتید همه قبر همه تکبر همه متکبران که تکبر نیست نابود میشه همه نیست نابود میشود و اونهایی که فکر نمی کنند به با این باید فکر بکنند و عذابهایی که نقل شده است خیلی فراوان است که ما بین اونا یک عذاب پیش شما شمارده بودیم ولی خداوند متعال برای ما فرصت داده است که ما باید اگر این مرض ها و اگر این بیماری ها با ما اتفاق افتاده است که هست ما باید از اینها دوری بجویم و از خود بکنیم اینها را و کندن و دوری جستن جز این نیست که توبه کنی جز این نیست که استغفار کنیم جز این نیست که بار دیگر این کارا نکنی جز این نیست که اگر ببینیم افراد جهان را ما منکسر بشیم انکسار داشته باشیم یکی از اینکه کبر و تکبرها را کوبیده بی شود چیزهایی که نقل شده است از طریق پیغمبر این بوده است که فرمودن که اگر بیشتر بر زمین بنشینید نشستن بر زمین این سبب اختتام تکبر و نیست و نابود کردن تکبر پیغمبر خاتم مرتبت هم زمین نشین بوده خیلی زمین می نشیست. مردم پرسیدن اصحاب پرسیدن یا رسول الله چرا زمین می نشینی؟ فرمود این کبر را از ما می کند این کبر را تمام می کند ما زمین دوست باشیم زمین نشین باشیم و منکسر باید باشیم به با هر شخص طرف خود بکشانیم از نظر انکسار خداونده ما را از این یوبدورزر بار الها ما را به این صفات حسنا مزین بگردان بار الها به طفیل محمد و آل محمد این عبادتها و این طاعتها که ما خیل یصیر در یثیر یعنی کمی از کم که انجام دادیم اینا را از من قبول بفرما بار الها امام زمانمون حضرت حجت علیه الصلاة والسلام عجر الله تعالی فرجه الشریف را ظهور جلد از جلد بفرما از اصحاب و انصار آن حضرت قرار بگردان اللهم تقبل من الدعا صلوات أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو المعين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للموحدين والنار للملحدين والمنكرين الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین خادم النبی نمولانا مولا الکونین جد الحسن محمد و الحسین اب القاسم محمد صلی اللہ علیہ وسلم ولا سیما علی ابن عمہ ہیب و وزیرہ ہی و وسیع ہی و خلیفۃ مطلوب كل قالب غالب كل غالب مولانا علي بن عبي طالب ولا عليه الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين عذب الله أنهم الرسا وطخرهم تطهيرا ولعنة الله على أَعْدَائِهِ اجمعين من يؤمن هذا الى قيام يوم الدين اما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن ورائهم برزخ الٰ يوم <وارمحن> اللہ یوم صلوات بحسون محمد پڑے محمد وال زیادہ دن نہیں رہ گئے ہیں اور مجھے اس کا اندازہ تھا اسی لیے میں نے آخر میں رکھا کہ لوگ دھیرے دھیرے جانا پسند کریں گے تو ایک دو دن اور رہ گئے ہیں تحمل کریں جو گفتگو ہماری عالم برزق کی چل رہی ہے اور اس میں جو گناہوں کا ذکر ہے کہ جو گناہ سرزد ہو جاتے ہیں ان کی وجہ سے عذاب کیا ہو اول دن جو تقریر کی تھی میں نے وہ اخلاقیات کے اوپر کہ اخلاق میں بہت سی چیزیں آتی ہیں جو اخلاق میں شمار کی جاتی ہیں چیز ایک ہے اور اس کے اینگلس ہیں جہت ہیں طریقے ہیں مثلا جھوٹ بولنا یہ ایک اخلاقی برائی ہے اسے بھی اخلاق میں شمار کیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ جھوٹ فطری طور پر اتنا برا ہے کہ خود جھوٹا بھی اسے پسند نہیں کرتا اور اخلاقی حیثیت سے یہ بحث پہلے دن میں نے کچھ فطری ہونے پر کی تھی مگر جہاں یہ اخلاقیات میں سے اخلاق بد اخلاق حسن سچائی ہر سچے کی قدر ہوتی ہے منتاب وقت ہے یعنی جب ہر انسان تھک جاتا ہے اور جھوٹ سے ملول ہو جاتا ہے تو پھر سچائی کی طرف بڑھ جاتا ہے اور حقیقت کو اختیار کرنے لگتا ہے پھر اس کی عظمت اس کی نظروں میں تبالا ہونے لگتی ہے یہ اخلاقی طور پر لیکن آیا اس کے نتائج جھوٹ بولنے کے دنیا میں انسان کی شخصیت پر کیا مرتب ہوتے ہیں خود اس کا نتیجہ جھوٹ بولنے کا سماج کے اوپر کیا مرتب ہوتا ہے خود اس کا نتیجہ جھوٹ بولنے کا خود اہل خاندان پر کیا اثر رکھتا ہے یہ ایک اینگل ہے یہ ایک جہت ہے بحث کی کہ اگر شخص جھوٹا ہو جائے تو سماج میں اس کی آبرو نہیں رہ جاتی اور اسی طرح بات آگے بڑھ جاتی ہے تو اہل خاندان بھی اس سے جائے وہ نفرت کرنے لگتے ہیں انتہا دھیرے دھیرے یہ بات پیوست ہوتی لیکن یہ خود جھوٹ جو ہے اللہ کے نزدیک اگر برا ہے تو اس کے بارے میں اللہ نے کیا عذاب معین کیا ہے اور کس حد تک جھوٹ چھوٹ ہے جھوٹ کے لیے کس حد تک یہ چیز بری ہے تو خدا کے نزدیک بری یہ ایک بحث ہے عام طور سے عالم برزخ میں جو عذاب گناتے ہیں ان میں سے ایک عذاب جھوٹ بولنے کا بھی گناتے ہیں تو ابھی کئی مرحلوں سے یہ جھوٹ کی حقیقت گزرتی انسان اسی جھوٹ کی وجہ سے پوری عزت و آبرو و دولت بھی کھو دیتا ہے اور اس کی حیثیت بھی ختم ہو جاتی ہے بعض مواقع ایسا پیدا ہوتے ہیں اور بعض مواقع ایسا بھی پیدا ہوتے ہیں اسی جھوٹ کی وجہ سے دولت بنا بھی لیتا ہے ممکن ہے عزت بھی پا جائے اور اس کو حقیقت بھی نگاہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ دولت جھوٹی ہے اور یہ عزت جھوٹی ہے یہ چند دن کے بعد کھل جائے گی اور روشن ہو جائے گی لیکن یہ انسانی نگاہیں جو حقیقت کو دیکھ رہی ہیں وہ ایکسیپٹ کر رہی ہیں قبول کر رہی ہیں لیکن جو حقیقت کو نہیں دیکھ رہی ہیں وہ جھوٹ بولنے والے پر ایمان بھی رکھتی ہیں اس کا بول والا بھی تسلیم کرتی ہیں مگر یہ ساری باتیں انسان انسان کے درمیان منوا سکتا ہے اور پھر بھی حقیقت جو ہے وہ کبھی نہ کبھی آیاں ہو جاتی روشن ہو جاتی ہے ظاہر ہو جاتی ہے مگر خدا کے درمیان وہ کسی قسم کا اس طرح کا معاملہ نہیں کر سکتا اس کے ہاں اٹل ہے وہ جھوٹ جو تم بول رہے ہو اس سے بھی واقف ہے جس وجہ سے جھوٹ بول رہے ہو اس سے بھی واقف ہے جس چیز نے تمہیں مجبور کیا یہ کام کرنے کو اس سے بھی واقف یعنی الال در علت در علت ریزن در ریزن جو بھی ہے وہ سب سے واقف ہے وہ تم داؤ نہیں دے سکتے فریب نہیں دے سکتے دھوکہ نہیں دے سکتے اس لیے اس نے جو چیز آیا ہے روشن ہے واضح ہے واضح کرتا بھی ہے اور بعد میں اس کی تنبیہ بھی کراتا ہے انبیاء معصومین ان کے درمیان تنبیہ کروایا قرآن میں بارہا آیات وارد ہوئی ہیں فَانْظَرُوا كَيْفَا كَانَ کیا نہ آؤ دیکھو یہ جھوٹوں کے نتیجے کیسے ہوئے ہیں اس دنیا میں جنہوں نے جھوٹ بولا جنہوں نے سچ کو جھوٹ کہا جنہوں نے سچوں کو ٹھوکر آیا وہ قرآن ٹھوکے دے رہا ہے دیکھو غور تو کرو فکر تو کرو فانظرو غور کرو دیکھو ان کی طرف کئی فکا المکذبین یہ جھوٹوں کی آکبتیں ان کے نتائج ان کی زندگیاں کس طرح سے ہیں غور تو کرو ان پر ہم نے عذاب کیسے نازل کیا ان کو ہم نے عذاب میں کیسے مبتلا کیا اور پھر اس کے بعد صرف آپ کے پیغمبر کا یہ افتخار اور صرف آپ کے لیے یہ قسمت تھی آپ کی اور نعمت کہ آپ پیدا ہوئے پیغمبر ختمی مرتبت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ علی وسلم کے زمانے میں کہ وہاں عذاب دنیاوی اٹھا لیا اور کن ننواز ہم عذاب نہیں کریں گے اس وقت تک جب تک آپ ان کے درمیان ہیں تو یہ ایک نعمت اور رحمت جو اللہ نے عطا فرمائی جس کی وجہ سے ہم سب بچ گئے تو اب عذاب تو ہونا چاہیے وَإِلَّا اللہ عدالت کے خلاف ہے گزشتہ قوموں کو اسی جھوٹ پر عذاب فنظرو فنظرو بار بار کہہ رہا ہے اور موجودہ قوم کو کیا ٹھانڈے مار کے آرام سے اپنا جو چاہیں عیش و عشرت کریں اسی جھوٹ کے نام پہ کہا کہ جب تک آپ ان کے درمیان ہیں عذاب تو نہیں کروں گا لیکن قبر میں آخرت میں ان کو عذاب سے چھوڑوں گا بھی نہیں آپ کے احترام میں ہم نے دنیا میں عذاب نازل نہیں کیا آپ کے رحمت ہونے کی وجہ سے کہ آپ ان کے لیے رحمت بن کے آئے مگر جب یہ آخرت میں آئیں گے جب یہ یہاں پر آئیں گے اور عالم برزخ میں ہوں گے روح حقیقی جو ہے وہ جسم مثالی میں پیوست اس وقت بھی ہم ان کو عذاب دیں گے اور پیغمبر نے دیکھا ایک شخص کو کھودے دیکھا پیغمبر نے آنکھوں سے مو پیٹ لیا اور جبریل سے پوچھا یہ کیا ہو رہا ہے جبریل نے کہا یہ وہی لوگ ہیں جو جھوٹ بولیں گے پیغمبر خوف زدہ ہو گئے بہت دیر تک جبریل ان کو دلاسا دلاتے رہے اور نیچے بیٹھ گئے جس سفر سے جا رہے تھے اس میں صرف جھوٹوں کی حیبتناک ناک حالتوں کو دیکھ کے ان میں سے ایک عذاب یہ ہے کہ عجیب شکنجا چاروں طرف شکنجوں میں جکڑا ہوا یعنی لوہے کی زنجیروں میں آگ کے شولے جیسے کہ انگارے ہوتے ہیں ایسے دہک رہے ہیں اور وہ چاروں طرف سے پہنایا ہوا ہے اور اسی میں اس کے دہان میں بڑے بڑے لوہے کے موٹے موٹے آگ میں دکھائے جا رہے ہیں اگر کبھی کسی لوہار اور کسی بڑھئی کو دیکھا ہو آپ نے کام کرتے اس میں جب انگارے کی طرح ہو جاتا ہے تو اس کے منہ میں وہ ڈالا جاتا ہے اور ڈالنے کے بعد کبھی بائیں طرف کبھی دائیں طرف کبھی اوپر کی طرف کبھی نیچے کی طرف دبایا جاتا ہے تو وہ اسی طرح مڑ جاتا ہے اور چلو ہے اتنی دردناک آواز کے ساتھ کہ پیغمبر ختم مرتبہ خود ہی خوف زدہ ہو گئے اور پوچھے یہ کون ہے جب ان کا یہ جھوٹ ہے یہ جھوٹ بولنے والے ہیں آپ دیکھیں ایک جھوٹے کی سزا کیا ہے یہ یوم القیامہ قبر میں قیامت تک اس جھوٹے کے ساتھ یہی ہوتا رہے گا ایک دفعہ ہوگا ختم ہوگا پھر اس کو ایسے ہی کیا جائے گا اور پھر ایسے ہی کیا جائے گا اللہ یوم القیامت قیامت میں دوسرے عذاب تنوع قسم قسم, قسم کے عذاب کہنا کہ ہم تمہارے لیے طرح طرح کے عذاب بھی معین کیے ہیں جہاں جنت میں باغات جہاں پر انعامات جہاں پر طرح طرح کی کھانے کی چیزیں پینے کی چیزیں بہترین حوریں اور بہترین غلمان اور بہترین پردے اور ہری و دیبا اور وہاں پر شراب مرتب مدخور شراب طہورا ہر طرح کے نعم جنت میں بیان کیے ہیں تو برعکس عذاب بھی تو برداشت کرو جو حرکتیں کی ہیں ان حرکتوں کا بھی اٹھاتے جاؤ جھوٹا غیبت خور غیبت خور کے لیے تو علامہ تحسہ عذاب نہ معلوم کتنے ایسے عذاب گنائے جاتے ہیں کہ واللہ خدا خدائی جانے کہ یہ عذاب برداشت کون کر پائے گا اور کیسے کرے گا اور مسلم پیغمبر نے اپنی آنکھوں سے دیکھا یعنی یہ کہ خداوند متعال نے اپنے علم میں تفصیلی کے ذریعے سے ان حرکتوں کو اپنے قدرت واقعی سے مجسم کیا اور نبی کے سامنے وہ ظاہر کیا یہ مسئلہ جو ہے آپ کو روشن تر کرے گا ایک مسئلہ اعتقادی کے لیے آپ اعتقاد کس حد تک رکھتے ہیں نہیں معلوم قرآن مجید کہتا ہے علم غیب خدا کے لیے اور پھر اس کے بعد علم ارتدا من رسول دن کچھ رسول ہیں جن کو ہے اللہ نے تو علم غیب رکھا ہے ان رسولوں میں سے ظاہر ہے کہ سید المرسلین سب کے امام ہیں تو وہ علم غیب تو ان کے پاس بھی ہے لیکن روایات علامات توحسا ہیں کہ جتنی قوت و طاقت سید المرسلین کو ہے اتنے ان کے وسیع کو ہے تو ان کے اوسیا بھی علم غیب رکھتے ہیں ان کے پاس بھی علم غیب ہے تو علم غیب روایات بھری پڑی ہیں خالی علم غیب یعنی جاننا جو چیز آپ کے سامنے چھپی ہوئی ہے وہ ان کو پتہ ہے اور ایک مفصل بحث ہے کہ میں اس کو اعتقادی اعتبار سے بحث کرتا ہوں اعلیٰ ترین کبھی موقع آیا تو بحث کروں گا اور بتاؤں گا کہ کتنا آسان ہے علم غائب کا ہونا ان کے لیے اور عین علم غائب ہیں وہ ان کے اندر ہر علم موجود ہے نہ تنہا علم غیب بلکہ غیب کی چیزیں کہ جو غائب ہے پردہ ہے حائل ہے وجود نہیں پیدا کیا اس دنیا میں اسے بھی کر کے دکھا دیں آپ کے شاہد کے طور پر بتاتا ہوں جیسے میراج میں پیغمبر کو خدا نے ان معذبین کے عذاب کو اور ان لوگوں کے کی جو بشارت شدہ جنت ہیں ان کے ناز و نعم کو دکھایا اور پیغمبر نے آنکھوں سے دیکھ کے تصدیق کیا اور آ یہاں صحاب کو بیان کیا اسی طرح سے اتھار نے خود امام حسین علیہ السلام والسلام نے واقعی کربلا یا شک ہو سکتا ہے ام سلمہ نے جب زیادہ ضد کیا کہ میں چلوں گی تو آپ نے فرمایا جانے کا مقام نہیں ہے بلکہ وہاں سے پرہیز فرمائیے آپ کے لیے نانا نے منع کیا ہے وہ ہنگاں ہے کا میں دیکھنا چاہتی ہوں تو آپ نے اپنی انگلیوں کو اٹھایا اور دو انگلیوں کے درمیان اشارہ فرمایا کہ نانی جائیں اس میں نگاہ کیجئے تو ام سلم نے اپنے آنکھوں سے دیکھا واقع کربلا کو ہوتے ہوئے اور واقع کربلا میں جو جو جہاں پر شہید ہو رہا ہے اسے ہوتے ہوئے دیکھا تو یہ جو ہے ایسا نہیں ہے کہ خدا کی قدرتوں میں سے ایک ہے جسے وہاں میراج میں کر دکھایا اور اسے ان کو قوت دی ہے یہ بھی کر دکھاتے ہیں امن ظاہر کیا اور امر سلم نے دیکھا اور تصدیق فرمایا الغرض یہ ہے کہ ان گناہوں کو جو پیغمبر نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اور آ کے حال بیان فرمایا ان میں سے ایک یہ عیب جو انسان انسان کی عزت لیتا ہے یعنی یہ کہ ہمارے عیب پوشیدہ ہیں کل بھی میں نے اشارہ کیا تھا اور اسے آپ تجسس کر کے ڈھونڈ کر کے اور جو امت نہیں جانتی سب کے سامنے انتشار مگر ایک چیز تنبیحان اگر انسان معروف ب ظلم و ظالم ہو جائے تو اس کے عیب کو کشو کرنا جائز ہے کیوں اس لیے کہ انسان جب معروف ظالم ہے ظلم ہے دھوکے باز ہے ایسا ہے تو اس قسم کے عائب کو تحقیق کر کے بتانا پبلک کو تاکہ دھوکہ نہ کھائیں یہ ہدایات میں سے ہے مگر ہے صحیح مومن ہے اس کی عزت ہے آپ روح ہے محفوظ ہے امت نہیں جانتی آپ تجسس کریے اور اس کے بعد پھر اس سے لے کر کے دوسرے کو بتائیے اس انتشار کیجئے اتہام تحمت زنی توہمات بیچارے کے کوئی ایپ نہیں ایپ خود سے پیدا کیا اور لگا رہی ہے ان کو تو ہم دیکھتے رہتے ہیں کہاں چلو وہاں پہ کھڑے رہتے ہمیشہ ہم نے دیکھا ان کو میں پتہ نہیں ہے بیچارہ ایڈریس بھی نہیں جانتا جگہ بھی نہیں جانتا گلی بھی نہیں جانتا مگر یہ کی گواہی دے رہے ہیں آپ یہ الزام ایسے لوگوں کے لیے عذاب ہے مرتب پیغمبر نے فرمایا کہ عذابوں میں سے عظیم ترین عذاب یہ ہے ان کے لیے کہ اللہ سبحانہ تعالی بڑے بڑے آگ کے گولوں کو آمادہ کیے اور ان کے سروں پر گرز کی طرح گرتے رہیں گے سر سے لے کے پیر تک پھٹے گا جلیں گے ختم ہوں گے اور پھر ویسے ہی بنیں گے اور اس کے بعد پھر ان کے اوپر ویسے ہی شولہ پھر شولہ گرا گوشت کی طرح لگے گا پھٹے گا سر بھی پھٹے گا جسم پھر جلے گا اس کے اندر اور پھر ختم ہو جائے گا اور پھر ایسا ہی گولا الہ یوم القیامہ قیامت تک ہی ہوتا رہے گا اسی کے ساتھ غیبت چھوٹ اب جوئی ایک دروئی خداوند عالم اس سے دور رکھے عجیب کیفیت ہے منافق نہیں ہے نفاق نہیں ہے اس کے اندر مگر صورت و تصور نفاق نفاق میں آپ ہمارے منافق کسے کہتے ہیں وہ جو کی دل میں اپنے کفر رکھتا ہو اور زبان سے ایمان کا اظہار کرتا ہو اور کبھی کبھی تو صورت یہ ہے کہ نہ کافر کافروں کے ساتھ بھی نہیں ہے نہ مومن مومنوں کے ساتھ بھی نہیں جب کافروں کے پاس آتا ہے تو تن تمہارے اور جب مومنوں کی طرف جاتا ہے تو تن تمہارے ادھر ادھر یہ ڈھیلا ہے جو کبھی ادھر گیا اور کبھی ادھر گیا ایسا منافق دین میں خدا کے بارے رسول میں آئمہ کے لیے آخرت کے لیے منافق ہے لیکن اللہ کو مانتا ہے ایک رسول کو جانتا ہے آخری نبی یقین محکم عدالت پر یقین کامل امامات تا تاخیر ودائل بڑھ بڑھ کے سننا تعریف بڑھ بڑھ کے کرنا اور اس کے بعد آخرت پر یقین کامل اس کے بعد بھی دو روح ہے دو روح کا معنی یہ ہے کہ دین سے اس کا کوئی نفاق کا تعلق نہیں ہے اور دروی یہ ہے آپ کے پاس آئے آپ سامنے دیکھیں کیا کہنا دس آدمی تھے ان کے سامنے ارے ان کا جواب ہی نہیں بہت شخصیت اونچی اور اس کے بعد جیسے ہی آپ ہٹے ویسے انہی انہیں دس دے گا کیا بیوقوف آدمی عجیب احمق آدمی اب ابھی تو آپ کہہ رہے تھے اس کی تعریف کر رہے تھے اب آپ برائی کرنے سے کہتے دو روئی جب منہ پہ پھر پلٹ کے آگیا دس منٹ کے اندر ہی تو پھر تعریف کر لیں پھر اب لوگ دیکھ کے بعض بول دیتے ہیں بعض ہسنے لگتے ہیں یہ دوروئی ہے دوروئی اچھی نہیں کہتے ہیں کہ عذاب مسلسل مزاہ الگ چیز ہے اگر آپ مزاہ کر رہے ہیں تو وہ بات الگ ہے ہسنے کے لیے ہے مزاہ کے لیے ہے وہ ایک الگ چیز لیکن حقیقت میں طبیعت و فطرت ثانی بن گئی ہے یہی یہی حرکت ہی ہے جیسے ہی آئے آئیے آئیے آئی آئی تشریف لائیے قبلہ آپ ہی سے تو کام ہے قبلہ آکے کے بیٹھے ہی جیسے ہی ہے ہاں ہمارے پاس بہت سے احباب ایسے کہ جیسے ہی قبلہ بیٹھے ارے کیا کہنا اور جیسے ہی قبلہ اٹھ کے چلے گئے دو چار چھ قدم نہیں بلکہ چلے گئے بس شروع ہو گیا یہ پڑھی کہ نہیں آئے کچھ جانتے ہی نہیں ہیں اسے جاہل محض ہیں ہمارے وطن میں ہم یہاں کی بات نہیں کر رہے ہیں بہت سے ایسے لوگ ہیں یہ جو ایسی حرکتیں کرتے دادا ان کے چہرے معروف ہو گئے ہیں مشہور ہو گئے ہیں بات کے تو نام رکھ دیے گئے ہیں کہ بھائی سنبھل کے لوگ کیا ہوا یہاں مغیرہ بھی ہے یہاں <laughs> پر ہمارے آز بھی رہتے ہیں تو کیا ہوا بھائی کہہ لے ارے جائیے تو آپ آپ کو پتہ چلے گا تو ہر جگہ ایسے لوگ پائے جاتے ہیں اور یہ صفات بڑی بری صفات ہے کیوں اس لیے کہ اعتبار کھو دیتا ہے وہ جس کے لیے آپ نے ابھی کہا ہے جس کے سامنے اس کی برائی کی ہے وہ مزے تو لے رہا ہے اس کو تو مزہ آ رہا ہے کیوں اس لیے کہ اس کے اوپر نہیں ہے دوسرے کے اوپر ہے تو دوسرے پر جب چھیٹیں پڑتی ہیں سبھی کو لطف آتا ہے تو مزے تو لے رہا ہے لیکن جو چیٹیں اٹھا رہا ہے جو چھیٹیں مار رہا ہے اور جو سن رہا ہے وہ سننے والے کے نزدیک چھیٹیں مارنے والے کا اعتبار ختم اب وہ اپنے لیے بھی خیر مناوے کہ جس دن پھنسا اس دن اس کی بھی یہی حالت ہونے والی لہذا یہ جو ہے امام جعفر صادق علیہ السلام امام حسن عسکری علیہ السلام اور دیگر ابا سے روایات ہیں کہ یہ لوگ جنت کی مشام نہیں پا سکتے یہ کیا آیا فردند رسول یہ جنت کی خوشبو نہیں سونگ سکتے تو کیوں منافق تو نہیں ہے یہ آپ نے فرمایا اس لیے کہ لشب ہے نفاق اس لیے کہ نفاق سے مشابہ ہے اور نفاق سے بہت نزدیک لہٰذا یہ کرتے کرتے عادت ہو جائے گی تو اللہ اور رسول و اور انبیاء ان سے بھی یہی سلسلہ چلے گا اور پھر ان کے ساتھ بھی ایسے ہی کریں مومن کی حرمت مومن مومن اس وقت ہے جب اہل بیت تمام چیزوں کے ماننے کے ساتھ اعتقاد قوی رکھنے کے ساتھ اہل بیت کو اپنا امام مانتا ہے اور یقین کامل رکھتا ہے ان کے اوپر تو وہ مومن ہو گیا ادھر فرمایا لاؤ من احب بناؤ جس نے بھی مجھ سے محبت کی اس کو لازم ہے کہ وہ محبت کریں ان لوگوں سے جو مجھ سے محبت کرتے ہیں لہذا اس فلسفے کے تحت ہمارے محبین کی منقسط اور ہمارا محب احسان نہیں ہوتا مورا محب وہ ہے جو ہمارے محب سے دوستی رکھے ہمارے دشمن سے دشمنی رکھے ہم چنین کیبر و تکبر حسد یہ بیماریاں ہیں ہماری جو عام طور سے ہیں اور سب کے اندر ہیں کوئی بری نہیں ہے معصوم کو چھوڑ کے بس یہ کسی کا ڈیولپ زیادہ ہے کسی کا ڈیولپ کم ہے لہذا جو ہے ہم کو سب کو ان ساری برائیوں سے پرہیز کرنا چاہیے اخلاقی طور پر خرابی ہے ان کے اندر ان چیزوں میں اخلاقیات کو برباد کر دیتے ہیں حسد جلا جا رہا ہے بعض لوگوں کو دشمنی ہوتی ہے اسی طرح حسد اس کا نام ہے سب بن رہے ہیں ارے بھائی کاہے کے لیے آپ سے کیا مطلب ان کا کوئی رابطہ بھی نہیں ہے کہ میں سورت دیکھ کے نفرت آتی اللہ اکبر کیوں بھائی کیا بگاڑا انہوں نے تمہارا کہا بھائی نہیں معلوم پتہ نہیں کیا ہے ایسے لوگ ہمیں سے دو چار لوگوں سے ملاقات ہوئی جو کہ ہم کو بھی وہ کہتے ہیں پیٹ پیچھے ان کی صورت دیکھتا ہوں تو نفرت آ جاتی تو کیوں ہو سکتا ہے کچھ ہو میری صورت پر کچھ لکھا ہو جو کہ ان کو نفرت پھیلاتی ہے ہے بغض ہے اس کو ہمارے عام محاورے میں بغض للہ کہتے ہیں ارے راب ان کو تو بغض للہ ہے ان سے سنا ہوگا خصوصاً لکھنؤ والے پرانے لوگ تو ان کو تو یاد ہی ہونا چاہیے تو ہمارے محاورے میں بولتے ہیں بغدو للہی کیا بات ہے آپ سے کیا لینا دینا ہے کوئی ملاقات نہیں کوئی آنا جانا نہیں کوئی ربط نہیں مہر صاحب اس طرح سے نفرت ہے کہ نہ پوچھئے اگر نام لیجئے اس ذکر نہ چھوڑیے ان کا ذکر چھوڑیے آپ سے نہ کوئی آپ کا حق مار دیا نہ آپ کی توہین کی نہ آپ کا کو کوئی مال چھین لیا نہ آپ سے کوئی جھگڑا ہے نہ آپ سے کوئی لڑائی ہے ممکن ہے آدمی اچھا ہو یہ چیز اچھی نہیں ہے گروہ بازی حزب ہمارے گروہ کے ہیں ہمارے پارٹی کے ہیں ان کے گروہ کے ہیں ان کے پارٹی کے ہیں یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ درست نہیں ہیں یہ اخلاقیات میں آتا ہے مگر افسوس اس کا ہے کہ ادھر اخلاقیات میں جمعر ہے ادھر عذاب بھی بیان ہے کہ ان کا عذاب ہوگا آخرت میں دادا اس کا خیال رہے اور اس میں دھوکا نہ کھائیں عذاب قبر ہوگا اور جم کے ہوگا تازعی نعمت کل بھی بیان کیا تھا میں نے نعمت کو جو ہے وہ نعمت کو جو اللہ نے دیا ہے ضائع کر رہے تحارت کی طرف توجہ نے بےتون وزو نماز ہیں پیغمبر نے فرمایا جو شخص بغیر وضو کے نماز ادا کرے نماز تو خیر ہوئی ہی نہیں لیکن عذاب اس کے اوپر اتنا بڑا ہے کہ جہنم کی آگ سے اسے وضو کروایا جائے گا آپ انداز